ووجدك قلنا فانا ووجدك فائلا فانا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهق والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع موقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس موقر مقهر منفر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الغلا نور الهدى كافي الغرب ومصباح الغلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام قادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين أحب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تبارك وتعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله نور من نور الله قرة عيني بك يا رسول الله يا أيها المشتاقون من نور جمالي بلع الغلا بكمالي كشف الدجى بجمالي حصلت جميع خصالي صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، سیدی سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں، علم حق دے باقرے علم خدا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو کاظم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے خسری، جند حق میں گن جنید با صفا کے واسطے، بہر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کارک عبد واحد بیریا کے واسطے، بل فرح کا صدقہ کر غم کو فرح دے حسن و ساتھ، بل حسن و بو سعید سادزا کے واسطے، قادری کر قادری رخ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت ماں کے واسطے، احسن اللہ لہو رزقن سے دے رزق حسن،
بندہ رزاق تاج الاسفیاء کے واسطے نصر بہ صالح کا صدقہ صالح و منصور رکھ دے حیات دی محی جا فضا کے واسطے طور و عرفان و علو و حسن و بہا دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے دین و دنیا کی ہمیں برکات دے برکات سے عشق حق دے عشقی عشق التما کے واسطے حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر اچھے پیارے شمس الدین بدر العلا کے واسطے دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدہ کے واسطے نور و جانو نور و ایمان نور و قبر و حشر دے بل حسین احمد نوری لپا کے واسطے کر عطا احمد رضائے احمد مرسل ہمیں میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے حامد و محمود اور حماد و احمد کر ہمیں میرے مولا حضرت حامد رضا کے واسطے سایہ جملہ مشائخ یا خدا ہم پر رہیں رحم فرما آل رحمہ مصطفیٰ کے واسطے بحر ابراہیم بھی لطف و عطائیں خاص ہو نور کی سرکار سے حصہ گدا کے واسطے یا خدا ریحان رضا کو گلشن اسلام میں رکھ شگفتہ ہر گھڑی اپنی رضا کے واسطے یا خدا اختر رضا کو چرخ پر اسلام کے رخ درخشاں ہر گھڑی اپنی رضا کے واسطے صدقہ ان عیاں کا دے چعین عزت علم و عمل اف و عرفا عافیت ہم سب گدا کے واسطے ہر ایک سنی گدا کے واسطے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین الفاتحہ الفاتحہ لروح النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ذو الجلال والاکرام یا حی یا قیوم یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا رب العالمین یا ذو الجلال والاکرام یا ذو الجلال والاکرام یا ذو الجلال والاکرام یا حی یا قیوم مولا اپنے فضل سے اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں سرکار بغداد کے وسیلہ پاک سے مولا ہماری اس محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما پروردگار عالم ہم گنہگاروں خطہ کاروں سیاہ کاروں نے اس محفل پاک میں جو کچھ بھی ذکر و اذکار کیے ہیں قرآن مقدس کی تلاوت کی ہے جو کچھ بھی یہاں پر ہم نے پڑھا ہے اس تمام کا ثواب اور اس نظر کو حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے و طفیل میں اس کا ثواب عظیم اور اس نظر کو تمام انبیاء کرام و جملہ رسول اعظم علیہم السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما جملہ اہل بیت اطہار جملہ خلفائے راشدین جملہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما جملہ امہات المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہن کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما جملہ اہل بیت اطہار بالخصوص جملہ شہیدان کربلا بالخصوص حسنین کریمین طیبین طاہرین نیرین قمرین رضی اللہ تعالی عنہما ورضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما اس کا ثواب عظیم جملہ تابعین اکرام تبع تابعین اکرام جملہ ائمہ مجتہدین جملہ اغواس اخطاب ابدال اوتاد و جملہ ائمہ مجتہدین و جملہ بزرگان دین اولیاء کاملین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما اس کا ثواب عظیم سید الاولیاء سند الاولیاء سیدنا سلطان عبد القادر جیلانی غوث اعظم بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما حضور سلطان الہند خواجہ ہندوستان خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری اجمیری رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما سلسلہ بسلسلہ جملہ بزرگان دین بالخصوص سرزمین ہند میں آرام فرمانے والے جملہ بزرگان دین اولیاء کاملین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما اس کا ثواب عظیم حضور صابر پاک کلیری حضور نظام الدین اولیاء
شاہ عبدالحق محدث دہلوی، بابا فرید الدین گنج شکر و جملہ مجددین و جملہ بزرگان دین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما، قبے برکاتیہ میں آرام فرمانے والے جملہ بزرگان دین، بالخصوص شاہ برکات، بالخصوص سیدنا آل رسول مہر روی، سیدنا ابو الحسین احمد نوری رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما، اس کا ثواب عظیم قلب شریف کے جملہ بزرگان دین، مہرارہ شریف کے جملہ بزرگان دین، بلگرام شریف کے جملہ بزرگان دین، کچھ حد کے چھوچا مقدسہ کے جملہ بزرگان دین، بدایوں شریف کے جملہ اولیاء اللہ کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، سرکار حضور وارث پاک، حضور شاہ مینا، سرکار حضور شہدانہ ولی، سرکار حضور شاہ جی محمد شیر میاں رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما، اور بالخصوص خصوصیت کے ساتھ سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں خصوصیت کے ساتھ اس کا ثواب عظیم نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، سرکار حضور حجت الاسلام مولانا شاہ حامد رضا و سرکار حضور مفتی اعظم ہند تاجدار اہل سنت رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا عطا فرما، سرکار حضور مفسر اعظم ہند و حضور ریحان ملت علیہم الرحمہ کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، حضور صدر العلماء، حضور امین شریعت، حضور خالد ملت، حضور حبیب العلماء، حضور قمر ملت و سرکار حضور تاج الشریعہ رحمت اللہ تعالی علیہ مجمعین کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، میں اپنے جملہ اجداد و جملہ جداد کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں مولا عطا فرما، سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت کے جملہ آباء و اجداد کی ارواح پاک کو نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، قبۂ رضویہ میں آرام فرمانے والے جملہ بزرگان دین، اولیاء کاملین، مومنین مومنات، مسلمین مسلمات کے ارواح پاک کو نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، مادر اہل سنت حضور چھوبی صاحبہ مرحومہ کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، اس کا ثواب عظیم خاندان اعلی حضرت کے جملہ مرحومین و مرحومات کو اس کا ثواب عظیم نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، پروردگار اعلی ہمارے انیس بھائی، انیس میاں پروردگار عالم، ان کے والد محترم نبیر استاد زمن حضور اویس میاں صاحب قبلہ کی روح کو اس کا ثواب عظیم نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، میں اپنے جملہ اجداد و جملہ جداد کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں مولا عطا فرما، اس محفل میں حاضر تمام لوگوں کے مرحومین و مرحومات کو نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی لوگ اس محفل کو اس پروگرام کو سن رہے ہیں مولا سبوں کے مرحومین و مرحومات کو نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، یا الہ العالمین مولا اپنے فضل سے اپنے پیارے محبوب جناب احمد مشتبہ روحی فدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے و طفیل میں، جملہ اہل بیت اطہار کے صدقے و طفیل میں، حسنین کریمین کے صدقے و طفیل میں، حضور سلطان الاولیاء کے وسیلے سے پروردگار عالم سرکار بغداد کے وسیلہ پاک سے، حضور سلطان الاولیاء سلطان الہند کے وسیلہ پاک سے، مولا سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت کے وسیلہ پاک سے مولا ہماری اس محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، ہم گنہگاروں کی حاضری کو عرص رضوی کی اس محفل میں قبول فرما لے، مولا اپنے فضل سے ہمارے ذکر کرنے کو قبول فرما لے، اپنے فضل سے مولا ہمارے ذکر سننے کو قبول فرما لے، پروردگار عالم تو کریم ہے، اپنے حبیب کا ہم سبوں کو صدقہ عطا فرما، اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں سرکار بغداد کے وسیلہ پاک سے، اعلی حضرت سرکار کے وسیلہ پاک سے مولا ہم سبوں کی مشکلات کو آسان فرما دے، ہم سبوں کے تمام بگڑے ہوئے کاموں کو بنا دے مولا، ہم سبوں کے تمام مصائب کو آسان فرما دے، اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہم سبوں کو نیک باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، نیکیوں کی توفیق عطا فرما، جملہ منہیات شرعیہ سے ہم سبوں کو بچنے کی توفیق عطا فرما، برے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اچھے کاموں کی ہم سبوں کو رغبت عطا فرما، اور اپنے حبیب کا سچا پکا ہم سبوں کو عاشق بنا دے، سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت کے اس عرص پاک کی اس محفل کی برکتوں سے ہم سب گنہگاروں کو مالا مال فرما دے، اس عرص پاک میں حاضر جو لوگ ہیں اور جو لوگ جہاں جہاں سے بھی پوری دنیا میں سن رہے ہیں مولا سبوں کی مشکلات کو آسان فرما دے، سبوں کی نیک جائز تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں
شرف قبولیت عطا فرما، اور اپنے فضل سے مولا جن لوگوں نے اس گنہگار سے دعاؤں کے لیے کہا ہے مولا سبوں کی نیک جائز تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، اور جو کچھ بھی ہم نے یہاں پڑھا ہے اس کا ثواب عظیم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے و طفیل میں ہمارے مناظر اہل سنت حضرت مولانا صغیر احمد صاحب قبلہ کے بھائی پروردگار عالم اپنے فضل سے ان کی روح کو بھی اس کا ثواب عظیم نظر کرتے ہیں مولا عطا فرما، اور اپنے فضل سے ہمارے اویسی صاحب پروردگار عالم اپنے فضل سے ان کی مغفرت فرما دے، ہمارے مولانا مناظر اہل سنت کے بھائی پروردگار عالم ان کی بھی مغفرت فرما دے، ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرما دے، مولا تو کریم ہے ہم سب گنہگاروں کی بھی مغفرت فرما دے، اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہم سبوں کو اپنے حبیب کی سچی و پکی محبت عطا فرما، اور اپنے حبیب کے صدقے و طفیل مولا ہم سبوں کو اپنے ماتھے کی آنکھوں سے ساتھ خیریت کے اس پیارے پیارے گنبد خضرا کا دیدار عطا فرما، سنہری جالیوں کے ہم سبوں کو زیارت نصیب فرما، حرمین شریفین کی ہم سبوں کو زیارت نصیب فرما، پروردگار عالم اپنے فضل سے اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہمارے حضور امین ملت پروردگار عالم ان کو جملہ امراض سے شفا کامل عطا فرما، ہمارے سید آصف میاں صاحب کی والدہ کی طبیعت علیل ہے مولا ان کو بھی شفا عطا فرما، ہمارے مفتی رضوان صاحب قبلہ اور ہمارے تمام علماء اہل سنت کی تمام مشکلات کو آسان فرما دے، مولا تو علام الغیوب ہے دلوں کے حالوں کو جاننے والا ہے، اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں سبوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے، جو لوگ یہاں پر اپنے دامنوں کو پسارے ہوئے ہیں اپنے ہاتھوں کو تیری بارگاہ میں پھیلائے ہوئے ہیں مولا سبھی کے دامنوں کو گوہر مراد سے بھر دے، مولا ہم سبوں کو سرکار اعلی حضرت کے فیوز و برکات سے مالا مال فرما دے، اور اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو اچھا روزگار عطا فرما، قرض داروں کو ان کے قرضوں سے سبک دوشی عطا فرما دے، مولا اپنے فضل سے ہم سبوں کو موذی اور بری بیماریوں سے محفوظ فرما دے، ہمارے گھر والوں کو جملہ موذی اور بری بیماریوں سے محفوظ فرما دے، ہمارے رشتہ داروں کو جملہ بری اور موذی بیماریوں سے محفوظ فرما دے، ہمارے ملک ہندوستان میں مولا امن و امان عطا فرما، پروردگار عالم ہمارے شہر میں امن و امان عطا فرما، پروردگار عالم ہم سبوں میں آپس میں محبت عطا فرما، ہم سبوں میں اتحاد عطا فرما، پروردگار عالم ہمارے علماء اہل سنت کو کامیابیاں عطا فرما، اور ہمارے علماء اہل سنت کو عافیت و سلامتی عطا فرما، ہمارے قاری امام رسول صاحب قبلہ ہمارے تمام علماء اہل سنت پروردگار عالم سبوں کو جملہ امراض سے پروردگار عالم شفا کامل عطا فرما، ہم تمام حاضرین کو اور تمام اہل سنت کو مولا جملہ موذی اور بری بیماریوں سے محفوظ فرما دے، اللہ اپنے فضل سے اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں سرکار بغداد کی وسیلہ پاک سے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہمارے سراج میاں صاحب کی شہزادی پروردگار عالم ان کو بھی جملہ امراض سے شفا عطا فرما، عافیت و سلامتی عطا فرما، ہمارے انیس میاں پروردگار عالم ان کی اہلیہ کی بھی طبیعت علیل ہے مولا ان کو شفا عطا فرما، اور میرے خاندان میں پروردگار عالم اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں اتحاد عطا فرما، ہمارے علماء اہل سنت میں اتحاد عطا فرما، ہماری خانقاہوں میں اتحاد عطا فرما، ہم سبوں میں محبت عطا فرما، ہم سبوں کو اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں اپنے پیارے محبوب کے پیارے پیارے مقدس نام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ عطا فرما، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے پیارے نالین پاک کے صدقے و طفیل میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہم سبوں کو اس عرس پاک کی برکتوں سے مالا مال فرما دے، مولا ہم سبوں کو سرکار بغداد کا فیضان خصوصی عطا فرما، اور آنے والے اس عرص پاک میں آنے والے شاد و آباد رہیں، اس عرص پاک کی محفل کے سننے والے شاد و آباد رہیں، پروردگار عالم سبوں کی نیک جائز تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، الہی تبت من کل المعاصی بخلاص رجاء للخلاصی اغثنی یا غیاث المستغیثین بفضلک یوم یوخذ بالنواصی، یا الہ العالمین میرے والد محترم کو عمر دراز عطا فرما، صحت و تندرستی عطا فرما، میری والدہ کو عمر دراز عطا فرما، پروردگار عالم میرے گھر والوں کو میرے احباب کو اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں صحت و تندرستی عطا فرما، ہم سبوں کو عافیت و سلامتی عطا فرما، ہم
ہماری جماعت کو عافیت و سلامتی عطا فرما، اور جن لوگوں نے عرص پاک میں خدمتیں کی ہیں، پروردگار عالم لنگر کیا ہے، چائے کا لنگر کیا ہے، سبوں کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما، اس محفل میں حاضر تمام لوگوں کے رزق میں برکتیں عطا فرما، اور بالخصوص اس عرص پاک کی برکتوں سے ہم سبوں کے عشق رسول میں برکتیں عطا فرما۔ دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھے جو درے پاک پیغمبر کے حضور ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا۔ پروردگار عالم تحریک تحفظ سنیت کے تمام افراد، پروردگار عالم سبوں کو اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں عافیت و سلامتی عطا فرما، شاد و آباد فرما دے، سبوں کو آسانیاں عطا فرما، سبوں کے رزق میں، جان میں، مال میں، ایمان میں، اولاد میں، عشق رسول میں بے پناہ برکتیں عطا فرما، ہم سبوں کو نیکیوں کی توفیق عطا فرما، اور جملہ منہیات شرعیہ سے ہم سبوں کو بچنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، وبحق لا الہ الا اللہ محمد رسول